करीम अल्लाह अपने जज्बात पे मोहम्मद में मेरी बात का दवा है और
محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللهم صل على محمد حتى جلی لگے ہے تو غافی علی لگے جاگنا بھیجان توجہ فرمانی آپ نے میں کہا ہوں حتا چلی لگے ہے تو غازی علی لگے اس ایک کی بھی ایک ہی صورت نہیں رہی حتا چلی لگے ہے تو غازی علی لگے اس ایک کی بھی ایک ہی صورت نہیں رہی عباس نے علی کو علی ہی دکھائی دے حتا کو آئینے کی ضرورت نہیں رہی बहुत तवज्जो फरमा के आप सुन रहे हैं। मैं कह रहा हूं भी फता का एहसास नजर आता है, दूर होता है मगर पास नजर आता है, दूर होता है मगर पास नजर आता है। और जब भी वफादार के पंजे को मैं देखू छोटा से क्या देखा था बाबा के पैगंबर सल्लल्लाहु मैदान में अमीर मुमकिनात अली इब्न अबी तालिब ने ऐलान फरमाया कि मेरा कौन सा बेटा जंग लड़ेगा। और जब है ना कौन सा बेटा जंग लड़ेगा, दया से हसन आगे बढ़े, दया से हुसैन आगे बढ़े। हसन कहते हैं बाबा मैं लड़ूंगा, हुसैन कहते हैं बाबा मैं लड़ूंगा, अली बेटों का मुंह जो उनके फरमाते हैं मेरा लाल मेरा ऐलान गौर से सुनो, मैंने कहा है मेरा कौन सा बेटा। सोचा भैया मैंने कहा है मेरा कौन सा बेटा। हसन कहते हैं बाबा क्या मतलब है, अली बेटों का मुंह चूम के फरमाते हैं तुम तो मुझे हलाते मोहम्मद के बेटे हो, तुम तो मुझे हलाते मोहम्मद के बेटे हो। मैं तो अपने गादी की बात कर रहा हूँ भैया, जमाना ने जन्म के सर दौलत को दे दें ये ना हमारा को दे दें बल्कि दिल से शीशे साफ अगर इन्होंने दर से कोई खलूस से नीयत ना लगा है तो ये एदे लज पाल जो इन्हों को अपनी आल शामिल चकी नीयत जो पसंद आ गई है तो उन्हें मरतबे के मुताबिक कुरान निकलना। अज ही मदैन वजो ना मखदूम साहब से कहीं को पूछो भाई सलमान फारसी के मजार से बजना है तो वो कहते सलमान पाक ना पूछते जेडे गए के सलमान पाक के मजार से बजने तो सामने वाला मजार सलमान पाक पापा जिस दर से करू से नीयत लाल जो आया है तो साइया खुद पाक बना सकते इसे सलमान के बारे में सर जुमले दूर दराज का सफर करके सलमान फारसी फारस का सफर करके मजमून को नंबर लेकर मैं बिल्कुल एक प्रसाद मदीने आया, मदीने आना फैसला वो कुछ ही नाम लाया नबिया के सुल्तान को ला पड़ा या रसूल अल्लाह मैं हाँ किसान का पुत्र मैं हाँ एक जग का पुत्र बेलता है नहीं संगता मेरे दिल में कोई काम लाओ तवज्जो करे तो मेरे दिल में कोई काम लाओ। सरकार फरमाया नहीं है कमर चुकी हुई दाढ़ी को फैदे क्या काम कर सकते हैं। सरकार देखो समझ या रसूल अल्लाह हर बुढ़ा काम गई नहीं होता, हर बुढ़ा बेकार ही नहीं होता, हर बुढ़ा काम गई नहीं होता, हर बुढ़ा बेकार ही नहीं होता। सरकार फरमाते अच्छा तेरे तबीयत को देख के तेरे खलूस को देख के तेरे दिमे ड्यूटी की लेना
जो तू मेरी धी दरवाजे से झाड़ू बरदारी की तू कहता आ रहा है जो झाड़ू बरदारी चुकी ना कितू भी ना बंदे ने ख्याल है ये आम दर नहीं जो इनके आम झाड़ू नाल बुहारी दीती वजे सफाई कीती वजे दाढ़ी नाल बुहारी देना कयामत वाले दी पक्का लगती जो बुहारी नाल दाढ़ी नाल बुहारी दे के मैं को इनाम क्या मिले मैं खटिया दाढ़ी नाल बुहारी दे के मैं को इनाम क्या मिले वो झाड़ू पतारी सर करते हैं ना दाढ़ी नाल तो एक सहाबी पूछा सलेमान सुने तू नबी दे दरवाजे से झाड़ू पतारी करे मैं हां करे ना इन्हें मैं फकर महसूस करे ना कि मैं अपने सरदार दे दरवाजे से दाढ़ी नाल बुहारी देना अगर नहीं मैं ये नहीं तेरे उसे कोई काम तो नहीं करा रही मेरा मकसद मैं एक सवाल करना कुछ अगर पूछना ही है भाई जरा नबी का दरवाजा है जिनकी चुकाट है चुकाट से जिनकी उतरी लगे वो तकरती है या बेर दी तवज्जो तगर अरबी का लफ्ज है तगर आदि शरीर तगर दिए या बेर दिए सलेमान इन पास देख के अगर बनता है खुदा जितने का मैं झाड़ू बरदारी कर लगा मैं कोई उसका दिखे मैं तो क्या पता तकर दिए या बेर दिए सोने दिए या चांदी दिए कल ही मैं फिर जाके उसका दिखा जो नहीं मैं जितने झाड़ू बरदारी करे ना झाड़ू दे के पीछे हट पाना यो सलेमान हिगड़े उदास परेशान उदास परेशान सरकारे इशारा से मां पूछा सलेमान आज परेशान है उदास है अरे यार रसूल अल्लाह हर कहीं मेरे रिश्तेदार हैं ना मेरा प्यो मारिया ना मेरे भैणा भीरा मदीने मैं कहीं मुसाफिर हाँ تمام عزاداران حسینی کی مال جان کی محافظت کے لیے بلند تر صلوات کل مجلس سے آسف بھائی ارشاد حسین زرگر صاحب دکھا میں کھل کے ہی مان دوں بارہ بجے مجلس کا آغاز ہو سی ایک بجے سید اکبر شاہ رضوی صاحب پڑھ سن دو بجے شفقت قمر صاحب پڑھ سن ترائے تو چار سجاد حیدر پراڑی آف بہاڑی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی خلق الارض والسماوات الاولى الذی بینهما تحت الثری الذی فلا یرا وقربا فشهده النجوى وله الحمد في الآخرة الأولى والصلاة والسلام على النبي الأمي المقي المدني القرشي الأقتهي السراج المزيب القوقب الدري صاحب بقار السقينا المدفون بأرض المدينة
الذين مولانا ومولى الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين وسيلتنا في الدارين جد الحسن والحسين عبد القاسم وعليه الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زينوا مجالسكم بذكر علي بن ابي طالب لان ذكره ذكري وذكري ذكر الله وذكر الله عباده صلوات ارباب ایمان عزاداران مظلوم کربلا دعا ہے اللہ رب العزت ہمارا مل بیٹھا عبادت میں شمار فرمائے جس مقصد کے لیے مولا حسین نے سب کچھ قربان کیا اللہ ہمیں اس مقصد کو سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا مولا کے عزادار جہاں جہاں عزاداری میں مصروف ہیں خدا سب کی محافظت فرمائے اور جتنے آپ تشریف فرمائے خدا آپ سب کی دنیا آخرت کی حاجات کو پورا فرمائے تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے بلند تر صلوات سامعین محترم اس عشر محرم میں ہمارا عنوان گفتگو جناب رسالت میں آپ کا یہ فرمان ہے کہ جس میں جناب رسالت میں آپ نے یہ ارشاد فرمایا زینوا مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب لوگوں اپنی مجلسوں کو سجاؤ اپنی مجلسوں کو زینت دو میرے بھائی علی کے ذکر کے ساتھ جو نبی پاک نے واضح فرما دیا کہ جس مجلس میں میرے بھائی علی کا ذکر نہ ہو وہ کچھ اور ہو سکتی ہے مجلس نہیں ہو سکتی اور اس کے بعد جناب رسالت میں آپ نے دلیل میں ارشاد فرمایا کیوں علی کا ذکر کرو لِأَنَّ ذِكْرَهُ ذِكْرِي جو علی کا ذکر کرے گا وہ مطمئن رہے وہ مجھ محمد مصطفیٰ کا ذکر کرے گا اور جو میرا ذکر کرے گا ذکری ذکر اللہ جو مصطفیٰ کا ذکر کرے گا وہ گویا خدا کا ذکر کرے گا ذکر اللہ ہے عبادہ اور جو اللہ کا ذکر کرتا ہے اللہ اسے عبادت میں شمار کرتا ہے یہ تو تھا اس حدیث کا ترجمہ آپ کو یاد ہوگا رات ہم نے دوسرے خلیفہ کے ایک فرزند کی جو انہوں نے کہا کسی نے پوچھا کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ کے نزدیک مولا علی علیہ السلام کا مقام کتنا بلند ہے تو انہوں نے فرمایا کہ جو تین فضیلتیں اللہ نے علی کو عطا فرمائی ہیں اگر وہ مجھے ایک مل جاتی تو پوری کائنات کی دولت سے بہتر تھا پہلی جو عظمت علی علیہ السلام کو اللہ نے عطا فرمائی وَتَزْوِیجُهُ بِفَاطِمَةَ اللہ نے علی کو جناب سیدہ جیسے بیوی عطا فرمائی اور میں نے رات آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ جناب رسالت امام آپ کے پاس جب بھی کوئی رشتہ لینے آتا کہ یا رسول اللہ سیدہ کا رشتہ آپ میرے ساتھ کر دیں تو جناب رسالت امام فرماتے امر با الی ربہا سیدہ کے نکاح کا معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہے خدا جس سے چاہے گا اسی سے زہرا بات ہو اور جب نکاح فرما لیا جناب امیر کائنات کے ساتھ تو جناب رسالت امام نے یہ فرمایا تھا یا ان اللہ زوجک بفاطمہ اے دنیا والوں یاد رکھنا میں محمد مصطفیٰ نے اپنی بیٹی کا نکاح علی سے نہیں کیا بلکہ اللہ نے علی کے ساتھ میری بیٹی کا نکاح اور اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ جناب رسالت امام نے واضح طور پر فرمایا اور عام طور پر یہ جملہ نہیں پڑھا جاتا سرکار نے فرمایا کہ اے یا علی یاد رکھنا کہ اللہ نے میری بیٹی کا نکاح تیرے ساتھ پڑھا ہے ان اللہ زوجک بفاطمہ وجعل صداقها الارض یا علی من مشاء علیہا مقبضا لکا ولہا
کلو حرام سرکار نے فرمایا کہ یا علی اللہ نے تیرا نکاح سیدہ کے ساتھ کیا ہے اور حق مہر جناب سیدہ کا پوری کائنات زمین کو قرار دیا ہے اور جو زمین پر چلے علی تجھ سے بھی بغض رکھتا ہو سیدہ سے بھی بغض رکھتا ہو اس کا زمین پر چلنا بھی حرام ہے جو زمین پر چلتا ہو علی تیرا بھی بغض اس کے دل کے اندر ہو سیدہ زہرہ سے بھی بغض رکھتا ہو تو اس کا جلنا بھی زمین پر حرام ہے اور آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ حرام کیوں ہے آپ مختصر وقت ہے کیونکہ دوسری عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ دوسری عظمت جو اللہ نے علی علیہ السلام کو عطا فرمائی وہ یہ ہے اطاع الرایت فی یوم الخیبر اللہ نے علی کو خیبر کے دن رسول اللہ کے ذریعے جو علم عطا فرمایا کاش وہ علم مجھے مل جاتا پوری کائنات کی دولت سے بہتر کیا خیبر کے دن علم کا ملنا یہ بہت بڑے اعزاز کی بات تھی سبحان اللہ اور یہاں پر ایک ہمارے استاد فرمایا کرتے تھے یہ جملہ کہ کاش تب استعمال کیا جاتا ہے جب نہ پوری ہونے والی حسرت ہو تو یہ موصوف بھی فرماتے کاش مجھے مل جاتا قبلہ فرمایا کرتے تھے جب اس کے باپ کو نہیں ملا تو اسے کہتے کیا کو نہیں ملا اسے کیسے مل سکتا تھا اور خواہش کرنے سے کوئی چیز تھوڑی مل جاتی ہے اور یہاں پر ایک حدیث عرض کر دوں کہ جناب امیر کائنات نے فرمایا کہ تحصل الجنت بالعمل لا بالعمل آقا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جنت کو عمل کے ذریعے حاصل کرو صرف خواہش کرنے سے جنت نہیں ملتی ایک بندہ کہے کہ میں جنت میں جاؤں گا جنت میں جاؤں گا جنت میں جاؤں گا ساری زندگی جنت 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 کی تسبیح پڑھتا رہے کبھی جنت میں نہیں جا سکتا لیکن جب تک عمل صالح نہ کرے گا اس وقت تک جنت میں نہیں جا سکتا اور یہاں پر حدیث پیغمبر ہے کہ نبی پاک نے واضح طور پر فرمایا کہ یا علی جو بندہ ہزار سال کی اللہ اسے زندگی دے صفا مروا کے درمیان مظلومیت کی حالت میں مارا جائے بہت پہاڑ کے برابر سونا اللہ کے راستے میں خرچ کرے یا علی لم یو علی کا اے علی اگر اس کے دل میں تیری محبت نہیں ہے لم یشم رائحت الجنہ جنت میں جانا دور کی بات ہے اور بدبخت جنت کی خوشبو نہیں سمجھ سکتا نعرہ حیدری جو برمانے صاحبان جس کے دل میں ولایا علی نہیں ہے جنت میں جانا دور کی بات ہے وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سن سکتا تو بات ہو رہی تھی اچھا یہاں پہ ایک اور جملہ کر دوں کہ یہ کیا ضرورت تھی یہ کہنے کی جناب کہ پوری کائنات کی دولت نہ ملتی یہ علم مل جاتا آپ اس طرح علم کیا ہوتا ہے لکڑی کا بظاہر ڈنڈا ہوتا ہے اس پر تھوڑا سا کپڑا چڑھا ہوتا ہے اور یہاں پر لوگ کہتے ہیں کہ رشی آپ بت پرست قوم ہے گھوڑوں کی پوجا کرتے ہیں اگر آپ انٹرنیٹ پہ جا کر دیکھیں تو بہت کچھ یہ مذہب کے خلاف بات ہو رہی ہے تو خدا ہمیں دشمنوں کی سازشوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور نتیجہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم دشمن کے خلاف متحد ہوتے لیکن ہم نے آپس میں سبے بنا لی ہیں ایک دوسرے کو دشمن سمجھنا شروع کر دیا ہے اس کا نتیجہ کیا نکلے گا اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ہم آپس میں الجھے رہ جائیں گے اور ہمارا دشمن اپنا کام کرتا رہے گا جو دشمن ہے اس کو پہچاننے کی ضرورت ہے جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ پڑھنے والا ہے وہ آپس میں مومن تو ہو سکتے ہیں ایک دوسرے کے دشمن نہیں ہو سکتے جو کسی مومن کو اپنا دشمن سمجھتا ہے تو اسے چاہیے کبھی تنہائی میں بیٹھ کر سوچے کہ دوسرے کا ایمان نہیں تو اسے اپنے ایمان کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے جھنڈے کو پوجتے ہیں گھوڑے کو پوجتے ہیں لکڑی کو پوجتے ہیں یاد رکھیے شیعہ پاگل نہیں ہے ہم ہر جھنڈے کے پجاری نہیں ہیں ہم ہر گھوڑے کے پجاری نہیں ہیں کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ ٹانگے میں گھوڑا جھکا ہوا ہے شیعہ اس کے آگے جھک رہے ہیں نہیں میرے بھائی بندوں کو کیا خیال ہے ہم ہر کپڑے کو بھی نہیں چومتے آپ ہر کپڑے کو بھی نہیں چومتے کس کپڑے کو چومتے ہیں آپ کا کبھی گئے ہیں کسی کپڑے والے کی دکان پر ایک خان مجھے دے میں کپڑے کو چومنا چاہتا ہوں نہیں نہیں ہر کپڑے کو ہر مسلمان نہیں چومتا لیکن جو کپڑا قرآن کے ساتھ منسلک ہوتا ہے مسلمان پہلے قرآن سے پہلے اس غلاف کو چومتا ہے کیوں ہم کہیں گے بھئی یہ شرک کر رہے ہو تو مسلمان کہتا ہے کہ یہ شرک نہیں ہے میں کپڑے کو نہیں چوم رہا یہ کپڑا اسی لیے چوم رہا ہوں کہ اس کی نسبت قرآن اب یہ کپڑا قرآن کے صدقے میں معتبر ہو گیا ہے تو میں عرض کروں گا قبلہ ہم بھی ہر کھنڈے کو نہیں پوچھتے علامہ عباس کا سلام کرتے ہیں
جو قربان صاحب ہیں، اور ہم ہر گھوڑے کا بھی احترام نہیں کرتے بلکہ اس گھوڑے کا احترام کرتے ہیں جس کی نسبت حسین کے گھوڑے کے ساتھ ہو جائے۔ ہم تو نسبتوں کا احترام کرتے ہیں، ہم تو نسبتوں کے تقدس کو مد نظر رکھتے ہیں۔ تو میں عرض کروں گا، آپ کو اس خواہش کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ ماشاء اللہ خلیفۃ المسلمین کے فرزند ہیں، صاحب حیثیت ہیں، اپنا ایک اچھا سا ڈنڈا بنوا لیں، اس پر اعلیٰ قسم کا کپڑا لگوا لیں، آپ کو علم دینے کی کیا ضرورت ہے؟ تو وہ کہیں گے بات یہ نہیں ہے، اپنی طرف سے جو علم بناؤں گا اس کا مقام اور ہوگا، تو رسول عطا کرے گا اس کا مقام اور ہوگا۔ کیا نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری آواز بلند تر صلوات اللہ۔ یہ جو علم خیبر کے دن، جنگ خیبر کے دن جناب رسالت امام نے امیر کائنات علیہ السلام کو عطا فرمایا تھا، یہ خالی علم نہیں تھا، اس کے ساتھ بہت سارے اعزاز بھی تھے۔ سبحان اللہ، اگر آپ اجازت دیں تو جملے میں سر میں تو بھر نہیں سکتا، لیکن جو سر ہمارے پاس ہے علم آل محمد کی حدیث کی، اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ حدیث ہے جناب رسالت امام کی کہ سرکار نے فرمایا اتنے دن تک لڑتے رہے، 19 دن سے لے کر 39 دن تک کی روایت ہے کہ جناب رسالت امام دیکھتے رہے کہ سالار شام کو آتا، وہ کہتا کہ سپاہ کا لڑتا سپاہ کی غلطی ہے، فوجی نہیں لڑے، اور فوجی کہتے سپاہ سالار بھاگ گیا تھا۔ اب جب جناب رسالت امام نے یہ منظر دیکھا تو فرمایا لاؤتی کا قدم رجلن کر دارن غیر فرمان یحب اللہ و رسول و یحب اللہ و رسول لا یرجع حتی بین یدی یفتح اللہ، میں کل علم اس کو دوں گا جو کرار ہوگا، کل میں علم اسے دوں گا جو مرد ہوگا، جو کرار ہوگا، غیر فرمان ہوگا، اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتا ہوگا، وہ اللہ سے بھی محبت کرتا ہوگا، اللہ کے رسول سے بھی محبت کرتا ہوگا، اور وہ واپس اس وقت تک پلٹ کے نہیں آئے گا جب تک خیبر کو پتا نہ کر۔ اچھا یہاں پر ایک جملہ سب سے جس سے لوگ گزر جاتے ہیں، کیونکہ عربی بڑی فصیح زبان ہے، اس کی اپنی ایک لطافت ہے، لاؤتین رایت غدن، اس تین لفظوں کے اندر اگر اس کا ترجمہ عربی میں صحیح طرح کیا جائے تو 6 مرتبہ نبی پاک نے تاکید فرمائی ہے، کتنی مرتبہ؟ 6 مرتبہ۔ لا لام تاکید کا ہے، جنا میں نون تاکید کی ہے، اور تاکید ثقیلہ ہے، خفیف علی، یعنی جس کو شدید تاکید کہا جاتا ہے، یعنی علامہ نقل صاحب کا یہ جملہ ایک جملہ فرمایا کرتے تھے کہ نبی پاک یہ فرمائے کل میں علم دوں گا، ضرور دوں گا، میں بھی ضرور دوں گا، میں یقیناً دوں گا، میں حتماً دوں گا۔ نہیں آپ نے توجہ نہیں کرتی، پھر اس کا جو فرمائے کل میں علم دوں گا، میں ضرور دوں گا، میں بھی ضرور دوں گا، میں حتماً دوں گا، پوری توجہ آپ کی آدمی تک جناب رسالت امام کا یہ 6 مرتبہ میں کہنا اس بات کی دلیل ہے کہ 39 دن تک جن کو علم دیا جاتا رہا وہ اپنی مرضی سے گئے، اپنے رسول کی مرضی سے نہیں گئے۔ جب رسول کی مرضی سے جاتے تو فتح یاب ہو کر واپس لوٹتے ہیں۔ اب یہ موصوف بھی کہتے ہیں، میری بھی خواہش تھی، بڑے بڑے مسلمانوں کی خواہش تھی کہ کاش کل وہ علم ہمیں نصیب ہو جائے، ساری رات وہیں کرتے رہے، یا اللہ مجھے علم عطا فرما، مجھے علم عطا فرما۔ اور جہاں میں جملہ عرض کر دوں، آج لوگوں کو علم دیکھ کر الرجی ہونے لگتی ہے، جس گھر کا غازی کا علم لگا ہو اور نفرت کرتے ہیں، وہ آنا گوار نہیں کرتے، تو میں عرض کروں گا ذرا تاریخ کا مطالعہ کر کے دیکھیں، قبلہ آپ کو علم سے بھاگتے ہوئے نظر آتے ہیں، آپ کے بزرگ علم لینے کی دعا کرتے ہیں۔ جناب رسالت امام صبح ہوئی تو سارے مسلمان نبی پاک کے خیمے کے سامنے جمع ہیں، ہر کسی کے دل میں یہ خواہش ہے کاش یہ علم مجھے مل جائے، کاش
काश के सहादत मुझे मिल जाए, काश का मनसब मुझे मिल जाए। अब देखिए कितना बड़ा मनसब है कि कल मैं अल्लाह उसे दूंगा, जरूर उसे दूंगा, यकीनन दूंगा, हतमन दूंगा, जो मर्द होगा होगा जो पलट पलट कर हमले करने वाला होगा, मेरे फरार होगा, मैदान से भागने वाला ना होगा, रसूल अल्लाह से भी मोहब्बत करता होगा, अल्लाह के रसूल से भी मोहब्बत करता होगा। और याद रखिए बस अवकात मोहब्बत यक तरफा होती है, इंसान को अल्लाह से मोहब्बत करता है, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करता है, जरूरी नहीं है कि अल्लाह भी उससे मोहब्बत करे, अल्लाह का रसूल भी उससे मोहब्बत करे। नहीं, सरकार आलम ने फरमाया कल जो अलम लेकर जाएगा उसकी मोहब्बत यक तरफा ना होगी, अगर वो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता होगा तो अल्लाह और उसका रसूल भी उससे मोहब्बत करता होगा। है सारे तैयार खड़े हैं कि आलम मुझे नसीब होगा, मुझे नसीब होगा। सरकार ने फरमाया अली इब्ने अबी तालिब, कहाँ है मेरा भाई अली इब्ने अबी तालिब? किसी ने कहा या रसूल अल्लाह वो तो आशोबे चश्म का शिकार है, उनकी आंखें रुक रही हैं, और एक रिवायत के मुताबिक वो तो मदीना में है, अगर मदीना वाले भी मान ले तो कोई मुश्किल और नामुमकिन तो नहीं है। याद रखिए बुलाने वाला नबी हो, आने वाला अली हो, जो अली अपने चाहने वालों को, जो अपने साथी का जनाजा उससे पहले पढ़ रहे थे कैसे तो दूसरी साहब, मौलाना ने फरमाया था सलमान तुझे घबराने की जरूरत नहीं है, तू बेवारिस थोड़ी है, जब तुम अमेरिका में अली होता होगा तेरे पास, अमेरिका यह समझना कि आलम गुरबत में भर गया। और ये तमाम शिया यान हैदर करार के लिए अली का पैगाम है कि अली से मोहब्बत रखना तुम्हारा काम है, कोई तुम्हारे जनाजे में आए ना आए, मैं अली इब्ने अबी तालिब सरकार ने अपना लुआब मुबारक अली मौला की आंखों पे लगाया, अली मौला की आंखें सही हो गई। अगर इजाजत दें तो इस जुमले को खूबसूरत तरीके में आपके सामने पेश करूं। सादा लोग कह सकते हैं कि लुआत मुस्तफा की अजमत को देखिए, लुआत मुस्तफा की अजमत ये है कि जिसके लगाने से ऐनुल्लाह को शिफा मिल जाए। यानी इसका तर्जुमा हम यूं करें, क्या कहने अजमत मोहम्मद मुस्तफा के लोग कहते हैं कि वीर शिया हजरात को नबी पाक की शान बयान नहीं करते, अरे इससे ज्यादा क्या शान बयान करें कि जिसके लुआत को लगाने से ऐनुल्लाह की आंखें सही हो जाए उसको मोहम्मद मुस्तफा कहते हैं। बड़ी अजमत है लुआब रिसालत की, ये लुआब रिसालत है जिसको चूस चूस कर मौला अली जवान हुए, हसन मुल्तवा जवान हुए, जिसको चूस चूस कर मौला मजलूम करबला जवान हुए। और ये वजह है ना, जब मेरे मौला मिंबर पे बैठ के दावा फरमाया करते थे, हक तो नहीं ऐसा है हमारे मिंबर पे बैठ के दावे सलूनी फरमाया करते थे कि सलूनी सलूनी कबला तख्त दूनी, लोगों आओ अली से पूछो इससे पहले कि अली तुम्हारे दरमियान से चला जाए, तुम अली को गुम कर दो और अपने मसाइल को पूछने के लिए कोई अली के सरहबर मौजूद ना हो। और दावा किया, लोग हैरान हो जाता कि यहाँ तक गए कि दूसरे खलीफा आए, कहा या अली जो भी सवाल आता है फौरन जवाब दे देते हैं, जरा सोचा करें, गौर किया करें, फिक्र किया करें, फिर जवाब किया करें। तो मौलाना ने मुस्कुराकर फरमाया ये बता तेरे हाथ की कितनी उंगलियां हैं? कहा मेरे हाथ की 5 उंगलियां हैं। मौलाना फरमाते तूने गौर क्यों नहीं किया? क्या तवज्जो कीजिएगा, ये तूने गौर क्यों नहीं किया? हदीस पैगंबर है, जो काम करो गौर फिक्र के साथ करो, पहले दो लो फिर बोलो, तूने क्यों नहीं बोला? और फिर बोला, कहा यही बात यह है कि मेरा हाथ है, मेरे सामने है, तुझे गौर करने की जरूरत नहीं है, इसमें 5 उंगलियां मौजूद है। पूरी तवज्जो अली वली हैदर कर रहा था, मुस्कुराता फरमाया ऐ उमर इब्ने खत्ताब, जिस तरह तेरे हाथ की 5 उंगलियां है और तुझे मालूम है इसमें तुझे गौर फिक्र करने की जरूरत नहीं, इसी तरह पूरी कायनात अली के सामने है, अली को भी गौर करने की जरूरत नहीं। ये तो आप इतना इल्म है आपके पास, ये किस वजह से है? अल्लाह अकबर, ये है अजमत अली अलैहिस्सलाम कि मेरा मौला अली ये कह सकते थे कि मुझे अल्लाह ने इल्म अता फरमाया है, मैं इमाम मुबीन हूँ, इस वजह से पूरी
कायनात का मेरे पास इल्म है नहीं, बल्कि अली वली हजरत जलाल मुस्कुराकर फरमाते हैं कि ऐ लोगों ये तो जितना इल्म मेरे पास है आदलो आप रसूलुल्लाह रसूल पाक के लो आपका सबका है अल्लाह के पास फरमाया جو علی کے پاس اتنا علم ہے کہ نبی پاک کی دعا میں اقدس کا نتیجہ اور وہی دعا کا اتنا اثر ہے کہ جب نبی پاک نے فرمایا تھا یا علی اللہ کلامی علی صرف دعا نہیں ہے تیرا خون میرا خون ہے تو خون محمد کا اثر کتنا بلند ہوگا اس کی تاثیر کتنی بلند ہوگی تو صاحبان عصمت علی پہ جتنا غور کریں گے اتنا ہی محبت علی میں بھی اضافہ ہوگا اور دین سے محبت کا بھی اضافہ ہوتا چلا جائے گا ایمان پر صلوات پڑھ لیجیے بات ہوئی تھی یوم خیبر کے دن نبی پاک نے مولا علی کو علم عطا فرمایا جب علم عطا فرمایا مولا علی جانے لگے تو یہاں پر جناب رسالت امام نے 41 جملہ ارشاد فرمایا مولا علی چلے سرکار نے روکا یا علی ٹھہرو میری بات سن کر جاؤ یقیناً فتح کر کے آؤ گے جس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے لئی یہد اللہ بیک رجلا واحدا خیر لک مما طلع الشمس علیہ سرکار کے ساتھ دعا فرماتے ہیں یعنی پہلے جا کر جنگ نہ کرنا پہلے انہیں تبلیغ کرنا پہلے انہیں بتانا اسلام کے بارے میں اللہ کی عظمت کے بارے میں بتانا اور پھر اس کے بعد انہیں اسلام کی دعوت دینا مسلمان بنانا یا علی اگر تیری تبلیغ سے خیبر کے یہودیوں میں سے ایک مسلمان ہو گیا تو پوری کائنات سے بہتر ہے ایک بندے کا ہدایت جائے گا کہ کسی گمراہ کو ہدایت کا راستہ دکھانا یہ پوری کائنات کی دولت سے بہتر ہے ہم نے ان الفاظ پر توجہ نہیں کی سرکار نے فرمایا مما طلع الشمس علیہ سرکار نے فرمایا جس چیز پر بھی سورج چمکتا ہے سورج کس چیز پر چمکتا ہے پوری زمین پر چمکتا ہے زمین پر اگنے والی فصلوں پر چمکتا ہے درختوں پر چمکتا ہے پتوں پر چمکتا ہے کائنات کے ذرے ذرے پر روشنی پہنچتی ہے سرکار کہنا یہ چاہتے ہیں اگر تمہاری وجہ سے کسی کا وضو درست ہو گیا کسی کا غسل ٹھیک ہو گیا کسی کا کلمہ ٹھیک ہو گیا کسی کی نماز ٹھیک ہو گئی تو بے نمازی نماز پر نمازی بن گیا بے پردہ پردہ دار بن گیا اسی طرح کسی کے گھر کا ماحول بہتر ہو گیا کسی کو حلال محمد کا پتہ چل گیا حرام کا پتہ چل گیا جب تک وہ عمل کرتا رہے گا خدا تجھے کائنات کے ذرے ذرے کے برابر ثواب عطا کرے گا کسی کو ہدایت کا راستہ دکھانا اتنا بڑا عظیم کام ہے کوشش کیا کریں اور یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا نماز کے بارے میں عمل صالح کے بارے میں جب بات اوقات یہ ہوتا ہے رات مولانا صاحب بات کر رہے تھے میں بھی عرض کر دوں لوگ مولویوں سے تھوڑا گھبراتے ہیں کیوں ان کی بات سنیں گے جو پہلی بات جو مولوی کرتے ہیں نماز کی بات کرتے ہیں جہاں سے بات چلے گی نماز بھی آگے ختم ہوگی پوری توجہ صرف ایک جملہ کروں گا العقل تکفی الاشارہ سرکار کا فرمان ہے عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے ہماری قوم نماز سے بھاگتی نظر آتی ہے پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں محمد مصطفیٰ سے لے کر سید زہرا تک پورے دیکھیں آل محمد کے گھر میں نماز کے علاوہ کچھ نظر ہی نہیں آتا ہم نماز کا ذکر سن کر پریشان ہو جاتے ہیں آل محمد کے گھر میں نماز کے علاوہ کس چیز کا ذکر ہی نظر نہیں آتا سارا دن یہودی کے بعد مزدوری ہے ساری رات نوافل ہے ساری رات عبادت ہے سارا دن عبادت ہے اور کیا کہیں عصمت آل محمد کے اور آپ کی خدمت پہ کیا کیا عرض کروں آل محمد کا درس کی اچھا مولا کہاں شہید ہوئے حالت نماز میں مولا حسین کہاں شہید ہوئے حالت نماز میں کیا خیال ہے کربلا میں اگر مولا مظلوم کربلا نماز نہ پڑھتے کوئی اعتراض کرتا کیا بات نہیں امام حسین نے وقت آخر میں اللہ کی بارگاہ میں سجدہ دے کر لوگوں کو بتایا کہ مجھ سے محبت کرنے والا سچا وہی ہو سکتا ہے کہ نہ حسین کی طرح نماز سے محبت کربلا کربلا حق کا سیدھا راستہ کربلا کربلا شہادتوں کا راستہ کربلا کربلا نعرہ حیدری یا میرے مولا گئے تو وہ تو صاحب حسب سابق تھوڑا سا دروازہ کھولا میں آؤں آپ تبلیغ نہ کریں ہم جا رہے ہیں حسب صاحب کچھ آواز بلند تھی
اللہ اکبر امیر کائنات نے فرمایا آج تجھے آنے کی ضرورت نہیں علی جب نے ابھی طالب آیا کیا عظمت ہے میرے مولا کائنات کی جہاں پہ علم علی کی اپنے ابھی طالب کو دیکھیے کہ ہر جنگ میں میرے مولا نے اچھا پہلے جنگیں ہوتی تھی لوگ اپنا تعارف کراتے تھے مارا پایا مولا نے فرمایا تعارف کرا انا المرحب میں مرحب ہوں مجھے پورا خیبر جانتا ہے خیبر کا بچہ بچہ جانتا ہے میں سب شکر ہوں میں بہادر ہوں میں طاقت پر ہوں میں اتنا بہادر شجاع ہوں اب اس کے جواب میں مولا فرماتے ہیں سمت نہیں ہوں گی حیدر مجھے بھی زمانہ جانتا ہے میری ماں نے میرا نام حیدر اپنی دو انگلیوں کے ساتھ سانپ کو اس طرح چیرا فرمایا اتنا تھا میرے کو تاریخ میں پڑھا ہے اتنا سونا وہاں سے ملا
क्योंकि आज भी यहूदी पैसे वाले हैं। हर दौर में यहूदियों के पास पैसा था, इतना सोना था कि मुसलमानों के बेटे सोने के साथ गलियों में खेला करते थे। सरायकेली जबान में बंटे गोलियां खेला करते थे सोने के साथ, इतना सोना हर घर में आया, लोग हथौड़ों के साथ तोड़ा करते थे सोना, इतना सोना था। ये तो था आम मुसलमान के पास। अब बताना चाहता हूँ जो फाते खैबर था उसका पास कितना सोना होगा। सिपाही की रिश्वत सोना ज्यादा मिला करता है, दुगना चुगना मिला करता है, सब सोना मिला। क्या अली वली घर में लेकर आए? पूरी तरह कहूंगा अजमत अली को भी देखिए और अजमत सैयदा को भी देखिए। तारीख कहती है कि मेरे मौला जैसे खैबर से मदीने में आए, फकरा आ गए, यतीम आ गए, मस्कीन आ गए, मेरे मौला ने सारा सोना यतीमों मस्कीनों में तकसीम कर दिया। और तकसीम करने के बाद जैसे घर में आए, जनाब सैयदा ने पूछा यादी सुना है इस लड़ाई में तो बहुत सारा माल गनीमत हाथ में आया, बड़ा सोना हाथ आया, तो आपके पास तो सोना नहीं है। अब यहाँ पे जुमला माओ बहनों के लिए याद करना चाहता हूँ ये है कि घर में सबसे बेहतर माहौल बनाने में औरत का बड़ा किरदार होता है। घर के माहौल को पाकिजा बनाना औरत के हाथ में है। औरत ही घर के मार्ग को जो है नेकी के रास्ते पे भी चला सकती है, बुराई की तरफ फिर आगे कर सकती है। कैसे कर सकती है उसकी मिसाल देना। एक बंदा है और रिस्क मकसूम का होता है, किस्मत का होता है, हर बंदे का जो मुकद्दर है उसे हो ही मिलेगा, इससे ज्यादा नहीं मिल सकता। जिसे अल्लाह ने महाना 10,000 लिखी है वो 10,000 ही कमाएगा। जिसका 10,00,000 महाना है वो 10,00,000 कमाएगा। जिसका 10 करोड़ महाना है वो 10 करोड़ कमाएगा। और किस जहन में रखिएगा, जितना रिस्क ज्यादा होगा हिसाब उतना मुश्किल होगा। ये जहन में रखिएगा, खुदा देख के भी आजमाता है, खुदा ना देख के भी आजमाइश करता है। अब तारीख कहती है कि रिवायात से कभी बात निकाले, होता यह है कि घर में मर्द की कमाई कम है, खानदान के दूसरों की कमाई ज्यादा है, एक के पास साइकिल नहीं दूसरे के पास कार है। आप औरत क्या कहती है, उसके पास तो सब कुछ है, तू क्यों नहीं ला सकता, वो कमा सकता है तू क्यों नहीं कमा सकता। नतीजा ये होता है कि इसके नतीजे में बार बार उसको फोर्स कार के बंदा मजबूर हो जाता है कि कोई गलत कदम उठाए। लेकिन अगर घर की औरत ये कहे कि ए अब्द खुदा मैं तेरी बीवी हूँ, तेरे ईमान की नेस्ट हिस्सादार हूँ, घर से जा रहा है कमाने के लिए, ये जहन में रख के जा मैं हूँ कलील ज़हरा, जैनब की नौकरानी, इतना जहन में रखना बेशक थोड़ा लेकर आएगा, लाना वही जो हलाल हो। राशन का पैसा लेकर आना, मुझे जेवरात की जरूरत नहीं है, मुझे पक्के मकानों की जरूरत नहीं है, मुझे अलग किस्म के लिबासों की जरूरत नहीं है। जनाब सैयदा ने तो वादे तौर पर फरमाया था जब एक शादी में ले जाने लगे, जनाब खदीजतुल कुबरा देखा कि ज़हरा के पास ना अच्छा लिबास है ना जेवर है, तो जनाब सैयदा ने माँ को गले से लगाकर कहा था माज़रा ग्रामीण परेशान होने की जरूरत नहीं है, मेरे पास सब कुछ जेवर भी है, मेरे पास अच्छा लिबास भी है। बीबी हैरान हुई कहाँ छुपा के रखता है। बीबी ज़हरा ने फरमाया था माज़रा ग्रामीण मेरे बाबा का मेहमान है, औरत का बेहतरीन जेवर सोना नहीं चांदी नहीं, पढ़ाई की मजबूत नहीं है, बल्कि बीबी ने कहा था औरत का बेहतरीन जेवर शर्म हया है और बेहतरीन लिबास कपड़ा है। माता के आंगन में शर्म हया का जेवर पहनकर अल्लाह के खौफ का लिबास पहनकर जाऊंगी तो पूरी महफिल में सबसे बुलंद नजर आऊंगा। होता है मेरे बालों पूछा थी सीधा थी मैं चाहिए चाहिए क्या खवातीन को मान होता है कि मेरा मैका जो है वो बड़ा खानदान है, बड़ा ऊंचा खानदान है, और शोहर अगर गरीब घर का होता है तेरे पास क्या है, मेरा भाई लैंडलॉर्ड है, मेरे बाप के पास इतना पैसा है, मेरे भाई बुजुर्गों ऐसे कानों की कोई जरूरत नहीं है। क्या जनाब सैयदा से बढ़कर भी किसी का घराना अमीर हो सकता है। अब एक मरतबा जब औरतों ने कहा कि सैयदा आज कनीजे आई है, आप जाए जनाब रिसालत बाब की खिदमत में कोई कनीज लेकर आए, आप चक्की भी खुद चलाती हैं, झूला भी खुद झुलाती हैं, घर के काम काज भी खुद करती हैं, एक तरफ हिज्जा करती है,
سیدہ کرتی ہے جس دن فضا کی آرام کی باری ہوتی ہے فضا کہتی ہے میری آقا دادی حسنین کو میں اٹھا لوں بی بی کہتی ہے آج تیرے آرام کا دن ہے سیدہ کے کام کا دن ہے اگر میں تجھ سے کام لوں گی تو یہ ظلم ہوگا عدل نہیں ہوگا اب جب آتی ہے جناب سیدہ بابا کے پاس بابا مجھے کلیز کی ضرورت ہے میرے ہاتھوں کے چھالے پڑ گئے ہیں چٹیاں پیس پیس کر پانی لا لا کر گھر کے کام کر کر کے اللہ اکبر جناب رسالت باب نے فرمایا میری بیٹی کیا بہتر ہے تجھے کلیز دوں یا تجھے دنیا آخرت کی بھلائی عطا کروں اب جناب رسالت باب نے فرمایا میری بیٹی تھک جاتی ہے نا 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھا کر 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھا کر 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھا کر جب یہ 10ویں پڑھے گی یہ دنیا اور آخرت کی درجات کی بلندی کا ذریعہ ہے پوری توجہ جناب سیدہ مطمئن واپس آئی علی ولی نے پوچھا سیدہ آپ تو نوکرانی لینے کے لیے گئی تھی خالی ہاتھ واپس آ رہی ہیں سیدہ نے مسکرا کر فرمایا یاری گئی تو دنیا کے لیے تھی لیکن بابا سے آخرت لے کر آ رہی ہوں ضرورت ہے گھر کا ماحول ایسے بہتر ہوتا ہے اولاد کی تربیت کرنا آسان نہیں ہے اللہ سے اولاد طلب کرنا بہت آسان ہے لیکن اولاد کی صحیح تربیت کرنا بہت مشکل ہے اور یہ وجہ صاحبان محترم کی اللہ صاحب تشریف فرمائے روایات میں یہ بات واضح طور پر موجود ہے کہ بروز معاشر کچھ ایسے والدین بھی ہوں گے کہ ان کی اولاد انہیں کہے گی میرے اللہ ہمیں جہنم میں بعد میں بھیجنا پہلے انہیں بھیج ان کی وجہ سے ہم جہنمی بنے کیا ہوا سبحان سبحان کیا تھا ہمارے گھروں کا ماحول دینی ہو اسلامی ہو ہم اپنی نسلوں کی صحیح تربیت کریں اور یہ وجہ ہے کیا مالک والدین جہنم میں جائے اولاد کہے گی جن کے لیے انسان نہ دن دیکھتا ہے نہ رات دیکھتا ہے نہ حلال دیکھتا ہے نہ حرام دیکھتا ہے بس میری اولاد کھائے میرا گھر اچھا ہو میرا سب کچھ اچھا ہو پھر اولاد کہے گی میرے مالک انہیں جہنم میں بھیج یہ جہنم ہے جس طرح انہوں نے دنیا میں سب کچھ ہمیں مہیا کیا تھا اعلیٰ قسم کا کمپیوٹر لے کر دیا تھا اچھے سکولوں میں داخل کروایا تھا اعلیٰ قسم کے لباس دیے تھے اگر یہی ہماری انگلی پکڑ کر مجلس لے لے کر جاتے میرا بیٹا سوئے گا صبح اس نے سکول جانا ہے اگر نہیں اٹھے گا تو سکول کی کلاس مس ہو جائے گی ارے بچوں کی دنیا کا خیال رکھنے والے ذرا یہ بھی تو خیال رکھ دنیا میں 20 سال 40 سال رہنا ہے آخرت کی جن کی اوتی ہے تو چاہتا ہے کہ تیرا بیٹا ڈاکٹر بنے انجینئر بنے معاشرے میں تیرا مقام بلند ہو کبھی تم نے یہ بھی سوچا ہے کہ دنیا میں تو مقام بلند کر رہا ہے اہل بیت کی نگاہ میں تیرا مقام بھی بلند ہے مقام کا بلند ہوگا جب ہماری اولاد کو نماز روزے کا پتا ہوگا حلال حرام کا پتا ہوگا اداکاری مظلوم کا بلا کا پتا ہوگا بھائی علی پوچھا سید علی آئی اتنا سونا اتنا مالِ غنیمت تھا کچھ نہیں لائے کہا سیدہ سب کچھ لایا تھا لیکن سارا اللہ کے راستے میں قربان کر دیا اگر کوئی آج کی عادت ہوتی سر پیٹتی ہے تو نے کیا کر دیا ہمارے گھر میں باقی ہیں ہم بھوکے مر رہے ہیں تو لوگوں کو دیتا پھر رہا ہے نہیں تاریخ نے بتایا ماؤں بہنوں کے لیے درس ہے جناب سیدہ کا کہ سر سجدے میں رکھ کر کہا سیدہ نے میرے اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے وہ شوہر عطا کیا ہے جو میری رضا کی بجائے تیری رضا کا خیال رکھتا ہے رسول کی عظمت والی بیٹی جس کے احترام میں رسول کھڑے ہو کر استقبال کرتے تھے جب پیشی اصولی روایتوں میں سیدہ آتی کام رسول اللہ رسول پاک کھڑے ہو کر استقبال کرتے جس جگہ پر خود بیٹھے ہوتے وہاں بٹھاتے سیدہ کہتے بابا میں آپ کی بیٹی ہوں آپ میرے باپ ہیں جناب رسالت امام فرماتے بیٹی میں اپنی مرضی سے کھڑا نہیں ہوتا جب تو آتی ہے اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے اے میرے محبوب کھڑا ہو کر استقبال کر میری کلی زہرا تشریف لا رہی ہے حضرتم اللہ بس ازدارو یہ بھی بھی بات میں اپنے بابے کی ممبر کے سامنے کئی گھنٹے کھڑی رہی کسی مسلمان نے یہ نہ کہا رسول کی بیٹی تھک گئی ہوگی بیٹھ گیا عزاداروں نہ بیٹھنے کا کہا گیا کمان اٹھائے گئے سمت کو پرزے پرزے کر دیا گیا روتی ہوئی بابا کے دربار سے سیدہ خالی واپس آئی اور ایک عالم نے کہا کرتے تھے کاش رسول زندہ ہوتے سیدہ دربار میں آتی دنیا دیکھتی سیدہ
اپنے پہلو کے ہاتھ رکھ کے جاتی ہے یا سب کچھ پوری کائنات لے کے جاتی ہے؟ حضرتوں اللہ تعالیٰ اور کیا مسائل میں آپ کے سامنے بیان کروں؟ صرف ایک جملہ کر رہا ہے مصیبت کا، خوشی ہے کہ بی بی سید آپ کا وہ دروازہ ہے کہ جہاں فرشتے رک جایا کرتے تھے، نبی پاک آئے تطہیر کی تلاوت کرتے تھے، لیکن مسلمانوں نے اس دروازے کو آگ لگا دی. عزادار علی گھر میں قرآن پڑھ رہے تھے، مسلمانوں نے دستک دی، بی بی نے سمجھا شاید میرے بابا کا غصہ دینے آئے ہیں. عزادار علی کے دروازے پہ گئے، کون؟ علی کو باہر بھیجو، ہم نے علی کو قیدی بنا کے لے جانا ہے، علی سے بیعت کروانی ہے. سیدہ کہتی ہیں کہ یہ تو وہ دروازہ ہے جہاں پہ حضور آئے تھے انما کی تلاوت کیا کرتے تھے، اس دروازے کو آگ لگا دو گے. عزادار مسلمانوں نے حیا نہیں کیا، دروازے کو آگ لگا دی. دروازہ جلتا رہا، سیدہ دروازے کے پیچھے تھی، پیچھے پتھروں کی دیوار تھی. کیسے آپ کے سامنے بیان کروں، ایک مسلمان نے دھکا مارا، جلتا ہوا دروازہ بھی مینار کے پہلو پہ گرا. اور دارو بیوی کی آواز ہے، میں جلدی آ رہا ہوں، سن شہید ہو گئے. اجر و کمل اللہ، خدا آپ کے آنسوؤں کو قبول فرمائے. اگر آگو بیوی لش کر گئی، آپ کھولی کیا دیکھا، گلے میں رسی ہے، مسلمان تصویر کے ہوئے لے کے جا رہے ہیں. علی کو اس حال میں دیکھا، اللہ تعالیٰ پہلو کا درد بھول گیا، مسلم کی شہادت بھول گئی، اور کہا لوگ خود کو حیا کرو، یہ تو امیر کائنات ہے. اللہ تعالیٰ میں کیسے آپ کے سامنے بیان کروں، ایک مسلمان نے ایسا ظلم کیا کہ سید آپ نے دائرے ہاتھ میں تصویر نہیں پڑھ سکتی تھی. اجر و کمل اللہ، اللہ تعالیٰ جب علی کو لے کر گئے، مقامات مقدسہ دی حفاظت فرمائے، الہی آمین. بالخصوص جناب سیدہ ام المصائب رضی اللہ عنہ حفاظت فرمائے، مالک دنیا ظلم و جہاد پر ہو چکی ہے، سلطان عادل دا جل ظہور فرمائے، سانو اس قابل بنا کے سب نے وقت دے امام دی زیارت کر سکیں، الہی آمین. صحیح معنی امام دے منتظرین کی شمار فرمائے، الہی آمین. ہلاکت دی موت تو بچائیں، الہی آمین. امام دے قدمہ شہادت دی موت نصیب فرمائے، الہی آمین. بے حق محمد و آلہ طیبین الطاہرین المعصومین، بے رحمتک یا ارحم الراحمین. اللهم صل علی محمد. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. کافی بیٹھے ہو سارے حضرات مل کے جواب دو، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، پھر بھی نعرہ حیدری یا علی، حسینیت زندہ باد. مل کے جواب دو، حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، اہل بیت دشمنوں کے لعنت بے شمار، بر محمد و اہل بیت محمد صلوات. اپنے اپنی عبادت کی قبولیت واسطے مل کے بابا دے بلند صلوات پڑھو، اللہم صل علی محمد و آل محمد. بیمار مومنین مومنات کی صحت و سلامتی واسطے بابا دے بلند صلوات پڑھو، اللہم صل علی محمد و آل محمد. رب سارے حضرات اپنے اپنے واجب سمجھتے ہیں، اپنے بار میں حاضر ظہور کے تعظیم واسطے بابا دے بلند صلوات پڑھو، اللہم صل علی محمد. اللہ
ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੇਰੀ
اللہ جانے کے لیے اللہ مسلمان حق نہیں دے جب دھرم پوری علی ساتھ واسیا کمر سیدھی ائی رومے کیوں ولیا کیسا ہے خدا
قدیم ہے، قادر ہے، عالم ہے، بے شک سبحان اللہ، مرید ہے، مرید ہے، متکلم ہے، صادق ہے، سبحان اور آگندہ میں گل کی وحدت سے تصدیق کرے اس بات کی اسی ویسے خدا کو نہیں مننے والا جیسا ہے، کیا ہوا اگر ویسا مان گنو ہو اے ظلم، زیادتی، بغض، کینہ، فساد اے نہ ہوئے نہ کیوں اس واسطے کہ اس اللہ کو ویسا نہیں مننے والا جیسا ہے، کیا ہوا ان زیادہ جی مثال میں لیونا چاہنا آج تو دا 12 سال پہلے چور کریں گے چوری کریں گے ہم نہ چور رات نہ کریں گے اور تو ترقی کرتا رہا پہلے چوراں دی گل میں کراں جی رات کو چوری کیوں کریندے اس واسطے چوری کریندے نے صاحب کو دیکھے کوئی اس واسطے میں چھپ کے چوری کریندے اگر کوئی بندہ کوئی گناہ کریندا تے پتہ لگ جائے میرے نوکر میں کوئی دیکھ دیتا ہے فوراً وہ ہاتھ میں دیکھوں میں تو نوکر بیٹھا ہے اگر تو ہی تے ویسے ایمان ہو رہا اللہ کو ویسے منیا ہو رہا جی میں اللہ ہے تقریب پر میں نہ ہوں اقرب ہو جائے میں حق دل بری میں تیری شاہدہ کو بھی زیادہ قریب ہوں پھر مخلوق کو ڈرتا ہے خالق کو بھی ڈرتا ہے تقریب پر میں نہ شاہدہ کو زیادہ قریب بے شک ازان ڈریکٹ نہیں منیا وسیلے نال منیا بے شک بے شک اور وسیلہ لازم ہے بے شک ضروری ہے بے شک پالے والے بنیا کیا وسیلہ کا میں کہہ نہیں نہیں میں وسیلہ کیوں مننا جی جڑا کوٹی بنوا کر دے نال والا وسیلہ ہے سیڑھی بنی کر کیا بات کیا بات اے وسیلہ کیوں بنائی ہے ہاں ہاں مکان دی چھت تے چڑھنا ہے چڑھنا ہے کیا بات ڈریکٹ چڑھ ہاں کیا ہوا کیا بندہ ضد کرتے کھڑ کے چھت تے انہاں تے میں کوئی یار چلے بھائی میں وسیلے دا کہل ہے کوئی نہ ہاں چلے میں چھت تے کڑا سیڑھی استعمال نہیں سی کیتی وسیلہ استعمال نہیں سی کیتا ڈائریکٹ چلان والی کیا بات کیا جن چلان والی کوئی جو سلامت نہیں ہے ہاں واہ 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 رشتہ دار دوست کا بادشاہ کے وکٹوریا پوائنٹ کے نام ڈاکٹر بھاگ گیا ہے خیر تے یہ کی ہویا سنا کے بھی بس بندہ وسیلے دا کہل کوئی نہیں ہائے ہائے کیا بات کیا بات سیڑھی استعمال کیتی نے سی ڈائریکٹ چلان ماری اس وسا کے پھر این کوئی کو گھر چا ہویا میری دوائی میں وسیلہ ہے شفا نہیں کیا کیا واہ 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 سبحان شفا من جانب اللہ ہے بے شک بے شک یہ تو وسیلہ ہے کیا بات اور عقلا ضروری ہے وسیلہ بے شک بے شک بے شک ہن غالب کی بار کا جان کریے پالنے والے اے انبیاء بھیجنے کی ضرورت کیا ہے اگر اندر ڈائریکٹ تیرے کو منائیں قریب فرمایا نہیں ڈائریکٹ میل نہیں ہو سکتا پوری توجہ تو ڈائریکٹ میل نہیں سکتا پالنے والے کیوں وجہ فرمایا اس واسطے میں لطیف ہوں تو قصیر ہوں جتا دو متضاد چیزاں ہیں دو متضاد درمیانی وسیلے دی ضرورت ہوندی بے شک بے شک میں لطیف ہوں تو قصیر ہیں لطیف اور قصیر فرق کیا ہے قصیر ان کو آدم سامنے ہوئے تو نظر آئے کیا بات واہ واہ سامنے نہ ہوئے نظر آئے کیا بات لطیف ان کو آدم جا موجود بھی ہوئے تو نظر آئے نظر آئے واہ واہ کیا بات کیا بات جیڑا بندہ آدم میں اللہ کو ملنا چاہنا ڈریکٹ میں اللہ کو ملنا چاہنا واہ اس بندے کو آگے تیرے جسم میں اتنی چیز ہے متعدد روح لطیف ہے جسم قصیر واہ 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 تیرے جسم میں جو روح موجود ہے روح لطیف ہے دسا روح کیسے ہے کیا بات کیا بات کیا بات کیا روح تیرے نظر آئی ہے نہیں اے دو متضاد ٹھیک جسم میں دو متضاد چیزاں جسم قصیر اور روح لطیف ان کو بھی ملاون واسطے اللہ درمیان وسیلہ بنایا اس وسیلے دا نام ہے نفس واہ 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 کیا بات سبحان سبحان اور موت کیوں ہے جسم کو یا روح کو روح اچھا مختلف اور ہوگا جسم کو ہلاکت ہے موت نہیں روح کو موت کوئی نہیں کیوں جب روح نے بارے پوچھا گیا روح کیا ہے تو اللہ حکم نے میرا ابھی بھی نماز کو لے روح میں نام رہ رکھی روح میرے اللہ کا نام ہے اللہ اپنے کریم
مطابق تھوڑا جا سوچ روح کو اس واسطے موت نہیں کہ اللہ دا امر ہے تے جے امر کو موت نہیں پھر بولے امر کو موت کیوں ہے جی سبحان اللہ پھر موت کے کو آیت ہے کل نفس ذائقہ الموت کریم فرمایا کہ اسی نفس موت دا ذائقہ ہے مردا نہیں ذائقہ کیوں ذائقہ چکھنا اور بات ہے ہانڈی چٹ کرنے ہاں کیا بات فرمایا موت ذائقہ تے کہنے ہیں کریم فرمایا جدا میں کہیں کو ختم کرنا چاہنا وہ جڑا وسیلہ ہے وسیلے کو واپس ہوتا کیا بات کیا بات انسان ختم جب وسیلہ چلا گیا انسان ختم درمیانی وسیلہ نفس ان موت ذائقہ بٹھا کے واپس بلا لے خالق اور مخلوق کے درمیان وسیلہ کیا ہے کریم خود ہی فرمایا ناراض گزارش کی تھی کون کو کنزن مکیا میں چھپا ہوا خزانہ تھا باپ باپ کو آنور پر مجھے محبت ہوئی میں پہچانا جاؤں اپنی پہچان کے لیے خلق ہوگا یا محمد اے محمد میں تینوں خلق کے لوگ ویکھن کے تینوں پہچان کے میں نو دیکھن کے تینوں پہچان کے میں نو سب سے محمد ہے خالق اور مخلوق کے درمیان وسیلہ زہرا محمد ہے کوئی نہ لیکن میلاد قائم ہے وجہ کیا ہے اس واسطے میرے نبی ارشاد فرمایا اول نہ محمد وہ آخر نہ محمد وہ اوسط نہ محمد وہ کل نہ محمد میرا پہلا بھی محمد ہے آخر بھی محمد ہے درمیان والا بھی محمد ہے اصل سارے میں سارے محمد ہے زہرا محمد ہے کوئی نہ کائنات قائم ہے تو مرو پہ آج ایک محمد قائم ہے جس کی وجہ تو پوری کائنات ہے اللہ ڈائریکٹ نہیں ملنا چاہتا کیا اللہ کیا اللہ ڈائریکٹ نہیں بننا وسیلے بے شک مایا میں لطیف ہوں بے شک تو کثیف ہے تو کثیف درمیان ایک وسیلہ لا دے جتنا بھی دو متضاد چیزاں ٹھیک ہے ایک سادہ جی مثال لینا چاہنا سردی کا سفر کر کے آیا وضو کرنا ہے سلیم خان کو مایا کہ پانی دے تے میں وضو کرنا پانی پلا ہے اگر پانی ٹھنڈا گڑا ہے انہیں اگر سامنے اگ ہے چولہا ہے انہوں تو گرم کر گئے اور لوٹا پانی دے چار دن آگ پسا دیتے کیا بات کیا بات کیا بات نہ پانی دیا تو نہ دیتے کیا بات واہ واہ انہیں اگر کبلا پانی ایک گرم نہیں کریں گا آگ اور پانی کو متضاد چیزیں درمیان ایک وسیلے کی ضرورت ہے کیا بات کیا بات کیا بات ایک برتن ہوئے جس برتن اس پانی کا پاؤ پانی پڑھنا آسان ہے پتہ خدا کیا کل کے درمیان وسیلے کی ضرورت ہے برتن لے کے دے جن پانی کو گرم کرنا ہے انہاں کے لیے پڑھنا آسان ہے تو اپنے اتنا کیا بازار ہے خرچہ نہیں کرو تے وسیلہ ہی پہ نسل لگے واہ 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 ایسا وسیلہ ہونا چاہیے ایسا طاقتور جڑا آگ دیتا پہ جا پہ نہ چلائے کے تو اگر پڑھ پانی گرم کرتے دے دے اور وسیلہ ایسی صفت کا مالک ہو گئے اگر اترے کو پانی آ رہا ہے تب انہیں کو آگ لگا خالق اور مخلوق کے درمیان وسیلہ کیا کیا کیسا وسیلہ ہونا چاہیے نہ وہ مخلوق نظر آئے نہ وہ خالق نظر آئے ممبر کی قسم ہے اساں نبی دے ذریعے ہر چیز کی تھی ماشاءاللہ ہر بات اساں بنائی نبی بے شک بے شک کہتا نبی کو ایسا نہ میں نہیں جیسا نبی ہے کیا بات آج نبی کی تاریخ نہیں کر سکتا کیا تاریخ کروں کہ سلام اس پر جس کے دار میں سونا سارے یہ چیز ہے نبی کی تاریخ یا اے آنکھوں کے 40 سال بعد نبی بنے
منبر دی کتھا میں لوگ نبی کو ویسا منیا نہیں جیسا نبی ہے اسا رحمت للعالمین دا کلمہ پڑھ دے سبحان اللہ سید المرسلین دا کلمہ پڑھنا لے سا بے شک تے جتھے کو مسلمان مار کھاندا کھاندا پیا نہیں عراق عراق افغانستان شام مسلمان مار کھاندا مارن والے صحیح یہودی ہائے ہائے تے اج نہیں ابتداد ایویں گل دیاں گے حال کے رحمت للعالمین دا کلمہ بھی اسا پڑھ دے مار بھی اسا کھاندا بچہ کیا ہے اقبال شکوا کیتا اس اگے رحمت ہیں تیرے اگے آ کے کشام پر بار کو گرتی ہے تو بیچارے مسلمان سبحان اللہ واہ واہ شکوا کیا بات اس وقت لوگا فتوا دے چھڑے اقبال دے خلاف اے کافر ہو گئے ہاں انہی کی جرات ہوئی اے شکایت پہ کرے نہ شکوا پہ کرے اللہ سینہ اس وقت لوگا تنگ آ کے جواب شکوا کی سے شیر دا جواب لکھے لکھے تھی محمد سے وفات ہو گئے محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا اللہ کلم تیرے علامہ اقبال کیا بات کیا بات داڑھی ہے نہیں ہے علامہ قوم یونیورسٹی کے وچ آج تک علامہ اقبال دا فارسی کلام کثرت نال پڑھایا سبحان اللہ کیا بات ایران دے وچ آج تک بے شک علامہ کیوں ہے علامہ اس واسطے دین جانتا ہے داڑھی ہے نہیں ہے علامہ فوٹو تو ساری لکھے نا داڑھی نہیں ہے ہے علامہ علامہ کیوں ہے دین جانتا ہے تملوں کو یا داڑھی ہے دین نہیں دین وچ داڑھی ہے کیا بات واہ واہ آپ نے سے لکھیا کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے بلکہ قرآن مجید کی آیت ترجمہ کر چکے ہر بندے کو اج تک ہر بندے کا دعویٰ ہے کہ میرے کو اللہ کا محبت ہے میرے کو اللہ کا محبت ہے ابتدا تو ہے کہ آج تک ہر بندے دعویٰ کے لیے بھیجا کہ میرے کو اللہ نال محبت ہے میرے کو اللہ نال محبت ہے لیکن اس محبت کا کوئی فائدہ نہیں اسا محبت کروں تے اللہ محبت نہ کرے کہ ہر بندہ کہ میرے کو اللہ نال محبت ہے اللہ اپنے محبوب کے ذریعے لائے کتاب ارشاد فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ میرے حبیب کے لیے اسا کو اللہ نال محبت ہے ان نو خطا بے ہونی میری اتباع کرو اگر میری اتباع کرو گا ہوگا کیا اس کو تو تم کو اللہ پھر میرا اللہ تم سے محبت کرے گا ماشاءاللہ عطا کے رسول سبحان اللہ سبحان جو محمد دے بولو زیادہ دیر میں انتظار نہ کروں ماشاءاللہ کیا بات دو چیزاں لگی دیتے ہیں تو بھی اہل بیت بے شک توحید چھپا کی ہوئی اہل بیت نے کھا کے ملے تیرے رون نے رکھا میں کو حکم ہے یہ مسائل زیادہ پڑھنا بسم اللہ چھوڑ کے مدینہ چار شعبان کو پہنچے مکہ کوفیاں دے خط آخری خط چنا یہ لکھے کہ مولا ساری بولا ورنہ بروز محشر تو علی نامی میں کوئی شکایت کرے سو کہ ساری بول کوئی حاضی موجود نہ تھا خاطی پڑھتا ہے کہ مظلوم روندہ بھی ہے کہ بین جٹھے میرا کو روندہ پھر اس پر میں نے نمت جایا ہن کیڑا درد ہے جے کو رونا جے کو روتا ہوتا ہے امام فرمانے نا مدی جی نے کو گال جڑی ہوئی نہیں پئی ہے نا جس مشن واسطے مقصد واسطے میں نکلیا میرا مقصد جنگ نہیں بے شک میرے نانا محمد دے نال ہت علی ہوندا تھا ہر جنگ او ہی فاتح اما دے جن میرا مشن ہو رہے میرے نال ایک دو نہیں چار اہلی موجود ہیں اگر چار اہلی میرے نال بھی ہے جڑا مقصد میرا ہے پورا نہ ہو سے بھی فرمایا من جائے کیڑے چار اہلی ہیں فرمایا پہلا اہلی میرا بھائی محمد دو جھائے
میرا بھرا مسلم، تیسرا علی میرا بھرا غازی، اما کے گھٹ میرا سجادی ہے۔ بیل بھرنے دیا میں دیا مشورہ میں دینیا احمد سوچے کر ہیک علی کو بھیج مدینے، ہیک علی کو کوفہ۔ کوفے نے جو خط پہ آنن اپنا سفیر بنا کے بھیج، باقی رہ دو علی، ہیک بھی زامن مائے پہ بنیا، ہیک دا زامن تو پہ بھائے۔ عباس دا زامن مائے پہ بنیا، سجاد دا زامن تو پہ بھائے۔ اس مشورے تے عمل کریں دے ہیں۔ امام فرمایا مسلم جناب انفیہ کو بھیجا مدینے، مسلم جی مولا کوفے نے بیان خط، تو میرا سفیر بنتے کوفہ بن، حالات دا گنے جائزہ، میں کو خط لکھیں بہن اللہ تے میں کوفے آوے۔ ہاتھ جوڑ کے جناب مسلم عرض کی تھی مولا میں کلا بنیا، فرمایا نہیں تو اپنی جوڑی نال کے نام، اور جنہ کی چھوٹی اولاد ہے اپنے مجھے چاہ پرے۔ جناب مسلم فرمایا محمد ابراہیم دی ماں میں کوفہ بنیا مولا دا حکم ہے، کہ مولا حکم دیتا ہے کہ دو پتر نال کے نام آزاد عرض میری سین میں چھ پوتر ہیں، چھ پوتروں کو سامنے لینے کھڑا کے ہاتھ جوڑ دیا جی میں تیری کنیرا ان چھ پوتروں چوں جڑے پوتروں کی آخ میں تیاری کروا دوں گا، سب تو جڑے چھوٹے پوتر ہیں محمد تے ابراہیم۔ فرمایا یہ جوڑی میرے کو بہت پیاری ہے، میں کو تیار کرا دے۔ اللہ میری سین پیاری کرویں دی ہے پتراں دی رون دی بھی ہے، جلے چھوٹے پتر کو کمیز پہن لگی ہے بھی سارے بھی میں مسجے سارے بھی میں آ بھی اور سبا تباہ پاکن دو سارے بھی میں جمع ہوئے میری سین آ دیا میرا بچڑا، ایک دفعہ کمیز رہا چھوٹا پترا دے سامان کمیز نہیں دفاع سکتا، روز بھی میری سین آدھی ہے بی بیان گواہ پر منجو میرا پتر نہ کمیز خود پا سکتا ہے نہ لہا سکتا ہے، پتر بڑے باتیں موقع دے میری سین آدھی ہے میرا بچڑا تو میرا بڑا پتر ہے، بڑے پھرا پیوں دی جاتے ہونے خیال کریں کوئی اوقا جا پن منجے بھرا دا کمیز آتا ہمیں جیدے رہا پتر کی تیاری کروا کے وارث کے حوالے کیتے، جناب مسلم ترن لگے یا دام من چھکیے جنہوں نے چھوٹی اولاد سید بیٹھے میں معافی سجور ہے۔ جناب مسلم فرمایا کیوں کوفر نہ بنیا، ہاتھ جو اکڑی میری سین رو رو تے اکڑی آدھی اے نا آدھی نا کوفہ بن، احسان پنیز دے لاؤے میرے پتران دا سن چھوٹا ہے ولی جلدی دیر نہ لاؤے، میری سین رو رو تے اکڑی آدھی اے پیوے بڑا عید دا عید ہوتے میں کچھ جوڑی آگے لباں میں میرا چھوٹا پتر نہیں کلا سمدا رہی کو اپنے کو جیتے رہو مظلوم کا کام سہان واسطہ اللہ اکبر۔ بس بھائی پتراں نال لا کے جناب مسلم ایک کربلا دا پہلا شہید ہے پہنچے نے کوفہ، بائے اختلاف روایت 18,000 26,000 بندے جناب مسلم دے ہاتھ تے بیعت کیتی، جناب مسلم خط لکھے مولا کتنے بیعت کرن والے موجود ہیں تو سمائنا ہونا اللہ تے کوفہ وجو
اس ظالم ابن زیاد نو گورنر بنا کے کوفہ بھیجے اے مکار ابن مکار سیاہ لباس پا کے شام دے وقت کوفہ داخل ہویا لوگ آ کے مولا آ کے لیکن دار الرمارہ دی چھت چڑھتے لوگوں کو ڈرایا کہ حسین دی بیعت توڑ دیو یزید دی بیعت کرو اگر یزید دی بیعت نہ کیتی میں قتل کر دیتا اور انہوں نے عورتوں کو میں قیدی کر کے انسان آزاد کرو جتھا 18,000 بندہ نماز پڑھتا ہے نا آج دل حج دی شام کو جل جناب مسلم پیچھا دیتے سر کو جوڑی گئی اللہ اللہ حالت کے لیے غربت عالم ہے کہیں ملے ہی گلیے تھے کہیں ملے ہی گلیے تھے جلی نو دل حج دی رات گزری ہے اے غربت عالم جائے دروازے سے سامنے جناب مسلم بن کے کھڑتے ہیں وہ دروازے بند چلے نا قاضی شریف کے دروازے تے انکھڑن جناب مسلم دکل واب لیتا ہے بہرایا پر میں نے کلا نہیں میری جوڑی نال ہے تے میرے کو جوڑی کو کیا نارو وہاں اگر میری جوڑی میرے نال نہ ہو گیا میرے بانی کار میں کو نہیں میرے پتروں کو اپنے گھر امان چاہ دے یا دے نہیں حکومت کی طرف سب آرڈر میں گھر بنا نہیں دے سکتا اور یہ سید بیٹھے ہو جناب مسلم کی غربت عالم ویکھنا جناب مسلم نے ایک میرے تے مہربانی کر تنے با وقت شہادت میں اتنے اطمینان ہے تو ہما اے میری جوڑی ہے میں گھر تے کو اے نہیں اگا پلنگ تے سما مٹی تے سما جا اتنی دیر اپنے گھر وچ رہن دے گلی دا موڑ مڑ ونیا تیری مرضی اپنے گھر وچ رہ تے تیری مرضی گھر کر چھوڑے اللہ کالی شریف حوالی کر کے کوفہ دے گلیاں پھردا پھردا ایک دیوار دی تے تنگی تھی مکہ دے پاسے منہ کر کے رو رو پیا دے مولا میں خط نہ لکھیا ہو کوفیاں بے وفائی چکی تھی مولا میں کلا رہ گیا مولا میری جوڑی رل گئی توانمی عورتیں تاریخ جی لکھے ہے کہ اے او عورت مومنہ جا میری سین جناب عالیہ کو قرآن بھی پڑھا ہے تفسیر بھی پڑھی ہے اے اپنے پتر تے انتظار کر رہی دروازے تے جناب مسلم تے نگاہ پئی ہے سروں دے بیٹھے اے توا دیے اے اپنے خدا حالات بہت خراب ہو گئے اپنے گھر لگا بنے ہا اس ویلے تیرا میرے دروازے تے پہنا یہ گل اچھی نہیں جناب مسلم پر میں نے میرا کوئی گھر نہیں میں غریب و لوتر اب یہ کام ہے جناب مسلم پر میں نے میں حسین دا سفیر دروازہ کھول اتلا دیے گھر تیرا ہے میرا نہیں یہ گھر تیرا ہے میں جو حسین دی قدیر جناب مسلم دعا کیتی اندر داخل ہوئے نے ماں جناب مسلم فرمیلن میں جاننا میری زندگی دی آخری رات ہے میرے کو مصلی دے ادا دارو ساری رات جناب مسلم عبادت دی گزاری ہے توا دا پتر ہے جنا نام بلال ایمان کے مخبری کیتی ہے ابن زیاد راد تو بیت پاؤ جیلی کھڑا ہے مسلم سارے دھارت پنا گی دیوی ازادہ لو خوب دی نماز جناب مسلم بیٹھے پڑھ دے آن یا گھوڑا دے ٹاپا دی آواز جناب مسلم دے کرنا دے آئیے روک کے فرمین المائل اس گل دی معافی مانگدا تیرے گھر دی توہین نہ ہوئے میں گھر چھڑے دا بیا تیرے پتر میری مخبری کر چھوڑیے ازادہ تلوار کر کے گلی دے جائیں بلی جنگ کی دیے جناب مسلم اے دا مسلم مظلوم ہے مسلم کو کوفہ دے بارے بھی مارے اور پر پتھر مارے نے گرم پانی سٹیا ہے بلتی ہی آگ سٹی جنگ ملے کریں جناب مسلم
بڑی جنگ کی تھی جناب مسلم تلوار ٹوٹ گئی ہے ایک ظالم عورت پتھر مارن کا ارادہ کیتا ہے یا بکیا جواب یہ مسلم میرا بچڑا ہاتھ بھر اللہ اللہ رے ظالم عادل ابن اشد ابن زیاد کل فوج منگائی ہے 1500 بندہ پہلے اور کل فوج ہے گم ہوئے ظالم عادل کیوں کتنے نہ بندے لڑن والا تے ایک مسلم اے ظالم عادل ایک نو 1500 بندہ گرفتار نہیں کر سکیا تو اے جو ظالم عادل تے ہاشمی کو لڑدا جو نہیں بیٹھا اے علی دا بھتیجا ہے بہو بڑا شیر جن ہاتھ تے تلوار ہے اللہ دا گلیاں دے وچ نگلے کھوج دے نے جناب مسلم لڑدے ہکڑ جا کے انہاں ظالماں گرفتار کیتے ایک ظالم پار کیتا جناب مسلم دا ہونڈ کجے دندان شہید ہوئے اللہ دا جناب مسلم فرمین کوئی ہے جڑا میں کو پانی پلاوے او میں زخمی کہوں میں کو کوئی پانی پلاوے چھوٹا چھوٹی اولاد ایک پیالہ پانی دا لے کے سامنے جناب مسلم سامنے بولتے جیتے مولا کول پانی چایا ہے دیوار تے سجے جناب مسلم رو کے فرمان میرا بچڑا اج تو مہینہ بعد ہے کتھا کافلا تے جڑیا بیویاں تے دیو تے سارے دنیا دے سوار ہوتے او میرے سردار سلام کر دے بھاوے نہ کرنے تے گزر کر ضرور کرتا ہے جناب مسلم فرمانن تے مارنا ہے مریض وجنا میری جان وصیت ظالما دی وصیت انداز جناب مسلم فرمانن پہلی وصیت میں اپنے آقا کو خط لکھی کہ مولا تو سا میں ہی گناہ ذات تو خواب جو میری طرفوں پیغام چلے جو مولا مغروضہ میری زیرہ بیچ کے تلوار بیچ کے میرا قرض ادا کر تیسرا میری مائیں جوڑی چھوڑی گئے نا میری جوڑی کو مدینے بھجور کیا جناب مسلم کی کسی وصیت عمل ہوئے اے ظالم آدھے گھن منجا مسلم کو دار اللہ ہمارا دی آپ کی چھات دے ایک روایت یہ ہے دار اللہ ہمارا دی آخری چھات قبلہ صاحب تشریف فرمائیں دوسرا دوسری روایت ہے کوفہ دی او مسجد جیندہ سب تو بلند مینار
बनाया वे
ठीक नाराज तू जो आदी है मेरी मैयत ते बाबा नाया वे मैं दवादा रिहा मैं नाया था मैं दवादा रिहा मैं नाया था मैं को गल ला के कर दिता सुगरा मजबूरी है असा बनना तारी मजबूरी है असा बनना तारी मन बतूल दे सर को जीवे नाना रसूल चुमदा है सादी अमड़ी बतूल दे सर को उमें अज मैं भी तैसे चुमदा उमें अज मैं भी तैसर चुमदा सर तू चादर जल के जेका भरी कचहरी बिच टुर गई दुनिया तू पहले एक सहारा जल के जेका भरी कचहरी बिच टुर गई दुनिया तू पहले एक सहारा दूजी सहारा को मैं बजारा बिच दूजी सहारा को मैं बजारा बिच की मैं रोला वाला
बनना निवे वाला सुगरा बाबे बनना निवे वाला सुगरा बाबे बनना निवे वाला सुगरा धर के झिड़का भरी कचहरी बिच गई दुनिया तो पहले एक दहरा धर के झिड़का भरी कचहरी बिच पहले एक दारा दूजी दारा तुम्हें बदारा मुझ दूजी दारा तुम्हें बदारा मुझ की मेरो दारा तुम्हें दसा दुगरा बे मलना बे मलना
बात दे बाबा तू कुर्बान सब वफावा बात दे बाबा तू कुर्बान सब वफावा बात दे Oh,
वफा तो कुर्बान सब वफा अब्बास से वफा तो कुर्बान सब वफा उम्र बने न तेरे ए तेरे दायना Yeah.
गया तो चेर मुको मल बन गया